موت تک سلسلہ رکھو اس کو جاری. ہے نا, رمضان میں ہوتا ہے کبھی کر, رمضان میں ایسا جوش اور جذبہ ہوتا ہے کہ رمضان کی پہلی رات اپن بھی عشاء کے لیے گئے, تھوڑا لیٹ ہو گئے تو ارے غلط جگہ تو نہیں آ گئے, نہیں نہیں اپنی مسجد ہے لیکن جگہ نہیں, بولے باہر پڑھو جاؤ سڑک پہ کھڑے ہوئے جو ریگولر مسلی ہے, کیونکہ مسجد بڑھ گئی تخفے والے لوگوں سے پورے اندر ہے, مطلب مسجد تو فل ہے نا, پورے لوگ داخل ہے اس کے اندر, جو بےچارے اب کیا بولیں, مطلب ہنسنا رونا دونوں ایک ساتھ ہے, مطلب یہ مطلب یہ سچویشن ہی ایسی, کیا کرے اس کو کیا بولے, ڈیفائن نہیں کر سکتے. اور رمضان گزر رہے ماشاء اللہ, ابھی مسجد فل ہے نا, 27 کے بعد پھر تھوڑا سا معاملہ ڈاؤن فال آ جائے گا, اور اس کے بعد جب اگر 29 یا 30 رہی تو شیئر مارکیٹ سے برا کریش ہوں گا, وہ شیئر مارکیٹ میں تو بھی تھوڑا کریش آتا ہے, یہ کریش 100 سے میں کہتا ہوں 2 پر آ کے رکیں گا سیدھا, 100 لوگ آتے تو 2 ہو جائیں گے اس میں, نہ خطرناک. پھر مسجدیں انتظار کریں گی کہ وہ لوگ کہاں ہیں جو 30 دن میرے پاس آتے رہے, اگر کسی کو مل جائے لا کر واپس چھوڑ دے میرے اندر. 30 دن ٹریننگ کے بعد آدمی 31 دن کیسا چھوڑ سکتا ہے, یہ احمق انسان تھا کہ 30 دن ٹریننگ کے بعد تو 31 دن عمل تھا, تو 40 دن جو نماز پڑھے تکبیر اولیٰ کے ساتھ با جماعت کیسے ہو سکتا ہے کہ اب زندگی بھر وہ نماز چھوڑے.